अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, कैसे हैं आप? उम्मीद है आप सब ठीक होंगे। अल्लाह ताला हम सब पर अपना करम और फजल बनाए रखें, आमीन सुम्मा आमीन। हमारी आज की वीडियो में हम बात करने वाले हैं रूहानियत हासिल करने के लिए कौन कौन से तरीक़ों पर अमल किया जाए कि इंसान के बातिन को वो रूहानियत हासिल हो जाए, जिससे कि इंसान बआसानी अपने बातिन के सफ़र और अपनी दुनियावी सफ़र को तय करता चला जाए। वीडियो की डिटेल में जाने से पहले आप सबसे सेम रिक्वेस्ट है, चैनल पर अगर नए तो चैनल को सब्सक्राइब कर दें, वीडियो को शुरू से लेकर आखिर तक देखें और वीडियो को लाइक ज़रूर कीजिएगा। थैंक यू सो मच। तो चलिए बढ़ते हैं बिना टाइम वेस्ट किए हमारे आज के टॉपिक की तरफ। रूहानियत हासिल करने के लिए, इस रास्ते पर चलने के लिए कुछ अहम पॉइंट्स हैं जिनको अगर अमले ज़िंदगी में शामिल किया जाए, जो काफ़ी हद तक आपके लिए बआसानी तरीके से समझना और उसको प्रैक्टिस करना अपनी ज़िंदगी में काफ़ी हद तक आसान हो जाएगा कि किस तरह रूहानियत को अपने बातिन के साथ जोड़ा जाता है। सबसे पहला पॉइंट है खुद की पहचान होना। दूसरे नंबर पर मुस्तकिल मिजाजी होना। तीसरे नंबर पर रूहानियत यानी पाकीज़गी होना। चौथे नंबर पर मंजिल का तयन होना। पांचवें नंबर पर टारगेट यानी आखिरी हद का तयन होना। छठे नंबर पर किसी के आगे हाथ ना फैलाना यानी इंडिपेंडेंट होना, या कह लें इनको सादा अल्फाज में खुददारी होना इंसान के अंदर। सातवें पॉइंट के ऊपर खुद की कमियों का इल्म होना, यानी खुद की कमियां और जो कोताहियां हैं उनका आपको इदराक होना चाहिए। रूहानियत हासिल करने के लिए जिन सिफात को शामिल हाल रखा जाता है, तो उससे काफ़ी हद तक बआसानी एक आम इंसान अपने बातिन को रूहानी तक़वियत देने में कामयाब होता चला जाता है, जहाँ इस रूहानियत से इसके कल्ब, रूह और बातिन को रोशन होने में तक़वियत मिलती है। इसीलिए ये ख़ास पॉइंट्स जो मैंने ऊपर मेंशन किए हैं, अगर इनको मद्देनज़र रखा जाए और इस पर अमल करने की कोशिश की जाए, तो आलम खल्क में यानी इस दुनिया में रहते हुए बातिन को ज़िंदा रखने के साथ साथ इंसान अपनी अमले ज़िंदगी को बेहतरीन बनाता चला जाता है। इसमें सबसे पहला नुक्ता जो है वो है खुद की पहचान होना। इसमें मैं ऑलरेडी पहले से ब्रीफिंग दे चुकी हूँ, तो मैं लंबी वीडियो बनाने से बचने के लिए आपको दोबारा से इसके ऊपर ब्रीफिंग नहीं दूंगी, क्योंकि मैं पहले इस पर वीडियो बना चुकी हूँ जिसमें ज़ात शनासी, आप शनासी, खुद शनासी की। अगर आपने वो वीडियो नहीं देखी तो आप वो देख लें, ताकि आप आसानी समझ पाएँ कि खुद की पहचान के लिए कौन कौन से पॉइंट्स हमें दरकार हैं। यहाँ पर मैं इस नुक्ता को इस एंगल से समझाने की कोशिश करूंगी कि खुद की पहचान में वो सिफ्त यानी खूबियों को पैदा करना जिसे अल्लाह के नज़दीक होने की राह और आसान हो जाए। खुद की पहचान में जो सिफात अगर शामिल हों तो अपनी शनाख्त करना और आसान हो जाता है। नंबर वन, मुआफ़ करने वाली सिफ्त को अपने अंदर पैदा करना। नंबर दो, दूसरे लोगों के जो भी राज हैं या जो भी बातें हैं उसकी पर्दापोशी करना। अगर एक इंसान ये सिफात का हामिल हो, और अल्लाह ऐसे बंदे को लाजमी पसंद करता है, चाहे इस बंदा पर नाहक जुल्म हुआ हो या उस पर तोहमत लगे, लेकिन इसमें मुआफ़ करने वाली सिफ्त अगर मौजूद हो तो अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ऐसे बंदे को लाजमी पसंद करता है। ये सिफ्त अल्लाह के नज़दीक बहुत ही पसंदीदा होने की वजह से अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त उस बंदे के बारे में ख़ुसूसी तौर से जानते हैं कि मेरा बंदा मज़लूम था और मासूम था और बेगुनाह था। इन दो सिफ़ात को अगर अमले ज़िंदगी में शामिल किया जाए तो वो कल्ब बहुत मददगार साबित होता है, जो बुज़दिल नहीं होता, जो अल्लाह के सिवा किसी से खौफ नहीं खाता, जो अगर पहाड़ भी सामने आ जाए तो उससे नहीं घबराता। दूसरा पॉइंट है रूहानियत हासिल करने के लिए दूसरा नुक्ता मुस्तकिल मजाजी का होना ज़रूरी होता है। किसी भी दुनियावी या बातनी तर्ज ज़िंदगी को मुकम्मल तक पहुँचाने के लिए मुस्तकिल मिजाजी का होना बहुत ही ज़रूरी है। जिस इंसान में काम का इरादा करके बीच राह में छोड़ देने वाली आदत कूट कूट कर बरी हो, वो बंदा इस राह का मुसाफिर ज़रूर होता है लेकिन मुकम्मल नहीं होता। मुकम्मल होने के लिए जिस भी काम को या अमल को शुरू करने का इरादा बनाए, उसे अंजाम तक पहुंचाने के लिए मुस्तकिल तौर से करने का अज़्म होना ज़रूरी होता है।
کیونکہ یہ آپ بھی جانتے ہیں کہ کوشش اور عمل کے بعد ہمیشہ نتیجہ ملنے کا یقین رکھنا ضروری ہے، اور اگر اس بات کا یقین نہ رکھا جائے تو منزل نہیں ملتی۔ تیسرے نمبر کا جو ہمارا پوائنٹ ہے وہ ہے روحانیت یعنی پاکیزگی۔ اس کو کیسے حاصل کیا جائے؟ روحانیت اور پاکیزگی میں کامیابی کے لیے ہر انسان کا عمل زندگی گزارنے کے ساتھ ساتھ ان دو صفات کو اگر شامل حال رکھا جائے تو باطن کو تقویت دینے کے ساتھ ساتھ عمل زندگی بھی نکھارتا چلا جاتا ہے۔ نمبر ایک، ہر انسان کو برابر سمجھنا، ہر کسی کے ساتھ پیار، محبت، نرمی، شفقت والی صفات کو خود میں پیدا کرنا۔ کوئی انسان کسی سے بڑا نہیں ہوتا اور کوئی انسان کسی سے چھوٹا نہیں ہوتا، ماں سوائے اس کے کہ اس انسان کے اندر تقوی زیادہ ہو۔ اسی لیے ان صفات سے اس میں عاجزی اور انکساری پیدا ہوتی ہے جو اللہ کو پسندیدہ ہے۔ چوتھے نمبر پر ہمارا جو پوائنٹس ہے وہ ہے منزل کا تعین ہونا۔ روحانیت حاصل کرنے کے لیے اپنے مقصد کا ادراک کرنا بہت ہی ضروری ہے۔ کن وجوہات کی بنا پر آپ اپنی روح یا باطن یا اپنے ظاہر کو تربیت دینا چاہتے ہیں، اس کا تعین ہونا ضروری ہے۔ اگر کوئی انسان اپنی زندگی کے عمل کو جان گیا تو اس نے اپنی دنیا کو سنوار لیا، اور اگر کسی نے اپنے مرنے کے بعد کے مقصد کو جان لیا تو دنیا میں رہ کر اپنی بقا کو پا گیا۔ رب کا راضی ہونا ہی اس دنیا سے جانے کے بعد کی روحانیت کی منزل کا حاصل ہونا ہے۔ نمبر 5 پہ کسی کے آگے ہاتھ نہ پھیلانا۔ کسی کے آگے ہاتھ پھیلانے سے مراد یہاں یہ ہے کہ اکثر ہوتا یہ ہے کہ انسان کی فطرت میں یہ ہے کہ وہ ہر کام کہیں نہ کہیں دوسرے انسان پر انحصار کرتا ہے، لیکن جب انسان ضرورت سے بڑھ کر ہر عمل یا ہر کام دوسروں کے مرہونوں منت کرنے لگے تو وہ صحیح نہیں ہوتا۔ مثلاً روزی کے لیے نوکری پر انحصار کرنا، ضرورت کے لیے سواری پر انحصار کرنا، زندگی جینے کے لیے رشتوں پر انحصار کرنا وغیرہ وغیرہ۔ اس قسم کی بہت ساری مثالیں ہیں جو میں یہاں پہ بیان نہیں کروں گی ویڈیو کو چھوٹا رکھنے کی وجہ سے۔ لیکن اگر ان تمام معاملات میں ہر انسان اپنی خود کی ذاتی آؤٹ پٹ کو دیکھے تو پتہ چلتا ہے کہ وہ انسان دوسروں کا محتاج رہ کر زندگی گزار رہا ہے، نہ کہ اپنی ذاتی 100% پوٹینسی جو ہے شامل کرنے کے بعد وہاں سے کچھ حاصل کر رہا ہو۔ مثلاً رشتے نبھانے میں رشتے آپ کو کیا دے رہے ہیں یا کہ آپ رشتوں کو دے رہے ہیں؟ روزی کے لیے نوکری آپ کو دے رہی ہے یا کہ آپ اپنی محنت دے رہے ہیں؟ دنیا آپ کی محتاج ہے یا کہ آپ دنیا کے محتاج ہیں؟ اگر ایک انسان اپنی ذات میں کسی کا محتاج نہ ہونے والی صفت پر کام کرے تو ایسے بندے میں خوف، ڈر ختم ہو جاتا ہے۔ ایسے بندے کو موت سے کوئی خوف نہیں ہوتا۔ ایسے بندے میں خودداری پیدا ہوتی ہے۔ ایسا بندہ کسی پر انحصار نہیں کرتا سوائے اللہ کے۔ ایسا بندہ صرف دیتا ہے، لیتا نہیں۔ ایسا بندہ کسی بدل کا محتاج نہیں ہوتا، چاہے وہ جتنا کچھ دوسرے بندے کے لیے لوٹا دے۔ ایسا بندہ زیادہ تر تنہا، اکیلے، یک طرف، خود ساختہ زندگی یا ذمہ داری یا دنیاوی کاموں کو اپنی مدد کے آپ کرتا چلا جاتا ہے۔ ایسا بندہ بے غرض ہوتا ہے۔ اس کے بعد اگلا پوائنٹ ہے خود کی کمیوں کا ادراک ہونا۔ اللہ نے ہر انسان میں یہ صلاحیت رکھی ہوتی ہے کہ اسے اپنی کمیوں کا علم ہوتا ہے، لیکن بعض اوقات کبوتر کی طرح اپنی آنکھیں بند کر کے انسان زندگی جیتا چلا جاتا ہے اور اپنی ان بند آنکھوں سے دنیا کو جیتا چلا جاتا ہے۔ دنیا اس کی ذات میں موجود ہوتی ہے۔ جب بھی کوئی انسان کچھ ناگوار کر گزرے تو اسے اگلے لمحے اندازہ ہو جاتا ہے کہ اس نے جو کام کیا وہ غلط تھا، لیکن نفس کی تربیت نہ ہونے کی وجہ پر چلو کوئی نہیں کی عادت کو اپنائے رکھتا ہے۔ باطن کے سفر میں، روحانیت کے سفر میں اپنی کمیوں کو کم کرنا ضروری ہوتا ہے، جس میں کامیابی دلانے کے لیے کوشش، عمل زندگی کافی مددگار ثابت ہوتی۔ انسان کی ایک بری عادت کو چھوڑنا اس کی اگلی بری عادت کو ناپسندیدہ کروانے کا موجب بنتی ہے۔ اسی طرح آگے آگے انسان اپنی تمام کمیوں کو کم کرتا چلا جاتا ہے اور اسی طرح اس انسان کے لیے روحانیت حاصل کرنا آسان ہوتا چلا جاتا ہے۔ آپ جتنی بھی نیکیاں کرتے ہیں، جتنے بھی اچھے کام کرتے ہیں، ان سب کی انوار و تجلیات، اس کی جو نعمتیں ہوتی ہیں، اس کی جو برکتیں ہوتی ہیں، وہ اللہ رب العزت آپ کے باطن کو ضرور عطا کرتے ہیں۔ گاہے بگاہے انسان کو معلوم نہ ہونے کی وجہ سے یا اتنی واقفیت نہ ہونے کی وجہ سے انسان کو پتہ نہیں لگتا کہ اس کو کون سی نعمت جو ہے اللہ رب العزت نے کس نیکی کے بدلے عطا کی۔ یہ تھی ہماری آج کی ویڈیو۔ ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں نئے ٹاپک کے ساتھ، تب تک کے لیے آپ سے اجازت چاہوں گی۔ اپنا خیال رکھیے گا، دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ ٹیک کیئر، اللہ حافظ۔